बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुशामदीद। मैं सांवली सी लड़की हूँ, मेरा बख्त मुझसे रूठा सा। औरत होना और थोड़ा सा सांवला होना एक ऐसा कहर है जिसका कोई इलाज नहीं। मैं समझती थी मोहब्बत का कोई रंग नहीं होता, मगर ये तो काली, गोरी, चिट्टी, गदली और कई रंगों की होती है। मुझे चाय पीते हुए यही एहसास होता था कि चाय का बस एक ही जायका होता है जो सबको अच्छा लगता है, जिसका नशा सबको एक जैसा लगता है, लेकिन इसके भी कई रंग होते हैं। तहजीब ने चाय का कप सौसर में रखते हुए एक ठंडी सांस भरी। रंगों पर आकर बात क्यों रुक जाती है? हमारा मौशरा इतना सफाक क्यों है हैदर? मुझे मालूम नहीं था कि कभी मुझे सांवली रंगत के हाथों इतना जिच किया जाएगा। हैदर खामोशी से इसके सांवले सलोने चेहरे को बगौर देख रहा था। तहजीब, मुझे ये सांवली रंगत बहुत पसंद है, बाकी लोगों की फिक्र करना छोड़ दो। कैसे छोड़ दूं हैदर? तहजीब की आवाज़ कदरे ऊंची हो चुकी थी। मैं कैसे नज़रअंदाज कर दूं लोगों को जो दिन रात मुझे ये ताने देते हैं कि मेरा रंग काला है। इतना ही मेरा रंग चुभता था तो मुझे ब्याह कर इस घर में क्यों लाए? क्यों मुझे बार बार ये बावर कराया जाता है कि मैं काली हूँ? क्यों मुझे बात बात पे जलील किया जाता है? क्यों? आखिर क्यों? तहजीब की आवाज़ में दर्द भी शामिल हो चुका था। अच्छा, मुझे बहुत सारे काम हैं, मैं चलता हूँ। हैदर चाय का कप ट्रे में रखता हुआ उठ खड़ा हुआ और दरवाजे की जानिब चल दिया। आज फिर आप मेरे सवालों के जवाब दिए बगैर जा रहे हैं। मेरी बात मुकम्मल नहीं हुई। असल में आप कुछ कर नहीं सकते, ना ही आपके पास इसका कोई हल है। हैदर को जाते देखकर वो बोलती जा रही थी, जबकि हैदर कब का नज़रों से ओझल हो चुका था। कैसे छोड़ दूं इस बात को? कैसे इन लोगों को नज़रअंदाज कर दूं जो हर वक्त मेरे इर्द गिर्द रहते हैं? जिंदा और जावेद, तेज तरीन बिनाई के मालिक, जिन्हें स्याह और सफ़ेद का फ़र्क साफ दिखाई देता है। कैसे नज़रअंदाज करूं? वो चाय के कप को बगौर देखती हुई सोचों के भंवर में डूब चुकी थी। तहजीब, ऊपर वाला पोर्शन तुमने साफ कर दिया? अगर नहीं किया तो जल्दी कराओ, क्योंकि इसके बाद खाना भी बनाना है तुमने। जल्दी सारे काम कर लिया करो, फुर्ती दिखाया करो। कितनी बार कहा है मुझे बार बार कहना ना पड़े। आयशा बेगम ने बहू को तमाम कामों की लिस्ट मुंह जुबानी तैयार करके दी थी, लेकिन अम्मी मायदा अपने कमरे में आराम कर रही है, एक काम इसे भी सौंप दें। खाना ही वो बना लेती तो काफ़ी था। वो दिल की बात जुबान पर लाए बगैर दिल ही दिल में सोचती रह गई, क्योंकि अगर जुबान पे लाती तो पिछली बार की तरह इसे मुंह की खानी पड़ती। पिछली बार जब इसने मायदा का नाम लिया था तो हैरान कुन तौर पर आयशा बेगम ने मायदा की झूठी तारीफों के पुल बांध दिए, जिसे वो मायदा की सास नहीं बल्कि सगी माँ हो। कैसी हो मायदा बेटी? अरे उठो मत, लेटी रहो, आराम करो। वैसे भी लेडी डॉक्टर ने तुम्हें आराम करने का कहा है। सास को कमरे में आता देखकर मायदा उठने की जसारत कर ही रही थी कि सास साहिबा ने इसे उठने से मना कर दिया। इतनी छोटी सी बच्ची है तुम्हारी, इसको संभालना ही जो ये शेर लाने के मुतरादिफ है। थकावट तो होनी ही थी, तुमने यकीनन दूध भी नहीं पिया होगा। लो, मैं लेकर आती हूँ। आयशा बेगम ने मायदा की तरफ प्यार भरी नजरों से देखते हुए उठने का इरादा किया। नहीं मामा जानी, मैं खुद ही दूध ले आती हूँ, आप बैठे ना। वैसे भी तहजीब भाभी पहले ही जलती रहती हैं, वो फिर सोचेंगी कि सास इसकी इतनी सेवा करती है। मायदा ने साफ अल्फाज में भाभी की मुतल्लिक बदगुमानियां सास के सामने पेश कर दी। मायदा को सास ने खुद पसंद किया था। पूरे खानदान को मायदा बहुत पसंद थी। जब से मायदा को ब्याह कर इस घर में लाया गया था, तब से सब आयशा बेगम के गुण गाने लगे थे। मायदा के नकोश इतने अच्छे तो ना थे, मगर रंग बेतहाशा गोरा था। इसका यही गोरा रंग इसके खूबसूरत नसीब बनकर चमक उठता था। शौहर की बेपनाह लाडली और सास ससुर की शहजादी करार पाई थी। गोरे रंग की वजह से वो तख्त पर बिठा दी गई, इसे तमाम अमूर सल्तनत थमा दिए गए। वो मलका आलिया करार पाई और सांवली रंगत वाली शहजादी को घर के किसी कोने में रहने के लिए जगह दी गई थी, जहाँ से तमाम नौकरों वाले काम काज की लिस्ट थमा दी जाती थी। सास साहिबा मायदा को बेड से नीचे भी ना उतरने देती थी। पहले ही साल खुदा ने इसे बेटी जैसी रहमत से नवाज दिया था। अब मायदा और इसकी बेटी के नाज नखरे हर कोई जी भर के उठाता था। वजह इसका गोरा रंग था। ये घराना पिछले 8 साल से तहजीब को अपने सामने चलता फिरता और काम काज करते देखता रहा था।
اب 8 سالوں کے بعد ایک خوبصورت دلنشین گوڑی چٹی اور حسین بہو مائدہ کی شکل میں ملی تو اس کے ناز نخرے اٹھانا ان کو اپنا اولین فریضہ لگتا تھا۔ وہ اتنی نازک تھی کہ کوئی بھی ہلکا سا کام کر لیتی تو بیمار پڑ جاتی، جبکہ تہذیب تو مائدہ سے بھی زیادہ نازوں پلی تھی۔ مگر اس کا قصور یہ تھا کہ وہ سانولی تھی، خدا نے اسے خوبصورتی کے ساتھ نازک دل بھی دیا تھا، لیکن رنگ سانولا دیا جو اس کا سب سے بڑا گناہ بن گیا تھا۔ مجھے ماں کہا کرتی تھی تم تو بہت پیاری ہو، کبھی ماں نے مجھے یہ ظاہر ہی نہیں ہونے دیا کہ میں سانولی لڑکی ہوں، مجھے دنیا قبول نہیں کرے گی۔ کالج میں دوستیں کہا کرتی تھی تمہارے چہرے میں بلا کی کشش ہے، کبھی کسی دوست نے کہا ہی نہیں تھا کہ کالا رنگ بھی بھلا دلنشین ہو سکتا ہے۔ ہمیشہ میری بیسٹی یہی کہتی تھی کہ تہذیب سانولے رنگ میں بڑی کشش ہوتی ہے اور جو بھی تمہیں دیکھتا ہے ایک بار ڈوب سا جاتا ہے۔ شادی کے بعد محسوس ہوا کہ وہ جھوٹ بولتی تھی، اس نے کبھی مجھے باور ہی نہیں کروایا کہ میں سانولی رنگت والی لڑکی بھلا کب کسی کو بھا سکتی ہوں۔ پچھلی ساری زندگی میں نے خوش فہمیوں میں گزار دی، کبھی کسی نے مجھے محسوس ہی نہ ہونے دیا تھا کہ میری رنگت اس معاشرے کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا کہ شادی کے بعد مجھے یہ سب باتیں باور کرائی جائیں گی، مجھے اچھی طرح بتایا جائے گا کہ میرا رنگ کالا ہے۔ سفید رنگ کو پوجنے والی یہ سفید پوش دنیا کالے رنگ کو کب اہمیت دیتی ہے؟ تم نے نمک تیز کر دیا، تم نے پچھلی بار بھی کھانے میں نمک تیز کر دیا تھا، تمہارا دھیان کھانا پکانے کی طرف نہیں ہوتا تہذیب۔ عائشہ بیگم نے نہایت شائستگی سے تہذیب کو اسی غلطی پر ڈانٹ دیا تھا۔ سوری امی، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ اچانک خیالوں سے نکل کر اس نے ساس سے معافی مانگی۔ سوری، تھوڑا بہت کام ایسے کرتی ہے جیسے احسان کر رہی ہے۔ بربراتی ہوئی عائشہ بیگم کچن سے باہر نکل گئیں۔ اوہو، تم کیوں کپڑے دھونے لگی؟ کام والی کس نے لگوائی ہے؟ اس سے کیوں نہیں کہا تم نے؟ عائشہ بیگم مائدہ کو کپڑے دھوتے دیکھ کر سٹپٹا اٹھیں۔ میری بچی، دھوپ میں تمہارا سفید رنگ ماند پڑ سکتا ہے۔ جب سے تمہاری شادی ہوئی ہے میں نے اس لیے کام والی رکھوا رکھی ہے۔ چھوڑ دو یہ کپڑے۔ ساس بدستور اس کے ہاتھ سے کپڑے لیتے ہوئے اسے کپڑے دھونے سے منع کر رہی تھی۔ ماما جانی، عاصم کے سارے کپڑے دھونے والے پڑے ہیں، وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ کوئی بھی کپڑا صاف نہیں مل رہا۔ کام والی نے تو کل آنا ہے، میں کل تک ویٹ نہیں کر سکتی، مائدہ نے ناز و ادا سے ساس کو جواب دیا۔ جس طرح گھر کے سب لوگ اس کے ناز نخرے اٹھاتے تھے اس طرح وہ خود بھی ناز نخرے اٹھواتی تھی۔ سفید رنگ کی نازک شہزادی پر بات کا جواب پھولوں میں پڑو کر شائستگی اور اداؤں سے دیتی تھی۔ اچھا تو پھر ایسا کرتے ہیں، میں تمہارے ساتھ دھلواتی ہوں، تم کیسے اتنے سارے کپڑے دھوگی؟ عائشہ بیگم بھی اس کے ساتھ کپڑے دھونے لگیں، جس کا مائدہ کو بالکل بھی اعتراض نہیں تھا۔ تہذیب دور کھڑی یہ سارا نظارہ دیکھ رہی تھی، وہ دم بخود رہ گئی۔ عائشہ بیگم اس عمر میں اپنی لاڈلی بہو کے ساتھ کپڑے دھونے لگی تھی، جبکہ تہذیب نے تو ہمیشہ پورے گھر کے کپڑے اکیلے دھوئے تھے، کبھی کسی کام والی کا ذکر نہیں ہوا تھا، نہ کسی نے آ کر کبھی مدد کی تھی، اور عائشہ بیگم نے تو کبھی اس کی مدد کرنے کی خاطر کسی کام کو ہاتھ تک نہیں لگایا تھا۔ آج وہ مائدہ کے ساتھ ہر کام میں ہاتھ بٹاتی تھی۔ اول تو اسے کوئی کام کرنے نہیں دیا جاتا تھا، اگر وہ کسی کام کو ہاتھ لگا لیتی تو عائشہ بیگم آگے بڑھ کے خود اس کا کام کر دیتی۔ بھیگی پلکوں کے نیچے آنکھوں کی پتلیاں دھندلا کر ماضی میں کہیں چلی گئیں۔ مائدہ تو صرف اپنے شوہر کے کپڑے دھونے لگی ہے، میں تو پورے گھر کے کپڑے بغیر کسی خیل و خجت کے دھوتی رہی ہوں۔ پچھلے 8 سال میں نے ہر کام اکیلے کیا ہے۔ کپڑے دھوتے ہوئے کبھی ساس صاحبہ میرے پاس بھی نہیں آتی تھی، بلکہ سارے کمروں سے ڈھونڈ ڈھونڈ کر سب کے گندے کپڑے لا کر میرے پاس رکھ جاتی تھی۔ کبھی کام والی بھی نہیں دیکھی تھی، میں خود سارا کام کرتی تھی۔ مائدہ تو کتنی خوش بخت ہے اور میں ٹھہری کم بخت۔ میرا رنگ میرے آڑے آ گیا۔ کیا سانولی رنگت نفرت کرنا سکھاتی ہے؟ کیا محبت ہمیں گھوڑے رنگ سے کرنی چاہیے؟ ہمارا معاشرہ سانولی لوگوں کو اچھوت سمجھتا ہے کیا؟ یہ بے انصافی میرے ساتھ کیوں؟ کیا مجھے بھی محبتیں پانے کا حق حاصل نہیں؟ میری قسمت میں کسی کی ذرا بھی ہمدردی نہیں، میرے حصے میں سسرال میں کسی بڑے کا پیار نہیں، یہ سب مائدہ کے حصے میں کیوں؟ وہ خود سے باتیں کرتی ہوئی چائے بنا رہی تھی۔ میرے 3 بچے ہوئے، کبھی کسی نے نہیں کہا کہ آرام کر لو، بچہ ہمیں پکڑا کر خود سو لو۔ میں بچے بھی سنبھالتی اور گھر بھی سنبھالتی رہی۔ مائدہ تو کتنی خوش نصیب ہے، تیرا سفید گورا رنگ تیرے لیے خوش نصیبی کا باعث ہے۔
تجھے تیری ساس نے نہ تو دھوپ میں کھڑا ہونے دیا، نہ تجھے چولہے کے سامنے زیادہ دیر تک کھڑا ہونے دیتی ہے، نہ ہی تجھ پہ زیادہ بوجھ ڈالتی ہے۔ تیری اکلوتی بچی کو اٹھا کے رکھتی ہے تاکہ تم نیند پوری کر لو۔ میں نے تو کبھی نیندیں بھی پوری نہیں کی، میری نیندوں کا خیال ہی کبھی کسی کو نہیں آیا۔ کیا مجھے سکون کی نیند لینے کا حق حاصل نہیں مولا؟ واہ رے مائدہ، تم سے کتنی محبت کرتا ہے سارا گھرانہ۔ سوچتی ہوں تہذیب اپنے ہاتھ میں چائے کا کپ لیے کمرے کی طرف چل دی، آنکھیں صاف کی اور شام کے کھانے کا مینیو تیار کرنے لگی۔ اسے پتا تھا کہ شام کا کھانا ساس صاحبہ اسی سے بنوانے والی ہیں۔ مائدہ کو زیادہ کام کروایا تو اس کا رنگ مان نہ پڑ جائے۔ کوئی کام ڈھنگ سے نہیں کرتی، اس کا تو دل نہیں چاہتا کسی کام کو ہاتھ لگائے۔ کوئی کام بولو تو موت پڑ جاتی ہے مہارانی کو، ایسے اکڑ دکھاتی ہے جیسے کوئی کاف کی شہزادی ہے۔ عائشہ خاتون اپنے حسین و جمیل بہو کے کمرے میں بیٹھی تہذیب کی غیبتوں میں مصروف تھی، جبکہ ان کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ اس کمرے کے ساتھ جو کچن ہے وہاں تہذیب سبزی کاٹتے ہوئے سب کچھ سن رہی ہے۔ جی ماما جان، میں نے بھی دیکھا تھا، صبح فون پہ بڑی ہنس ہنس کے باتیں کر رہی تھی۔ مائدہ نے ساس کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے عائشہ بیگم کو تہذیب کے متعلق مزید بہکایا۔ مائدہ پہلے بھی تہذیب کی چغلیاں بھرپور انداز سے کرتی تھی، لیکن آج تو تہذیب نے اپنے کانوں سے سن لیا تھا۔ یہ وہ مائدہ تھی جو ان سب کی نظر میں نہایت حسین و جمیل تھی، جبکہ اس کا صرف رنگ ہی گوڑا تھا۔ یہ حسین پڑی بھی چغلیاں اور غیبتیں کرنا پورے جوش و خروش سے جانتی تھی۔ تہذیب کو یہ سب سن کر ایسا دھچکا لگا کہ اس کا سر چکرا گیا، ہاتھ سے چاقو نیچے گرا اور دوسرے ہاتھ سے سبزی بکھر گئی۔ مائدہ سے تو مجھے یہ امید نہ تھی، وہ تو پڑھی لکھی لڑکی ہے، میں سمجھ رہی تھی شاید یہ لڑکی میرا دکھ سمجھے گی، مگر یہ تو انہی میں شامل ہو گئی۔ جتنی محبت اور عزت مائدہ کو سسرال سے ملی تھی، اس نے تو سسرال کا ہی دم بھرنا تھا۔ بھلا ایک سانولی اور تنہا بھابھی کا ساتھ وہ کیوں کر دیتی؟ ایسی بھابھی جس کو سب نیچ سمجھتے تھے، جس سے کبھی کسی نے محبت ظاہر نہیں کی تھی، نہ اسے کوئی اچھا سمجھتا تھا، ایسی عورت کا ساتھ مائدہ کیوں کر دیتی؟ آج تہذیب کا دل اس انداز سے ٹوٹا تھا کہ شاید اب کبھی نہ جڑتا۔ یہ حسین چہرے بھی کتنے بھیانک ہوتے ہیں، ان چہروں پر بھی ایک نقاب ہوتا ہے۔ اس نقاب کے پیچھے کا چہرہ صرف وہ خود جانتا ہے یا پھر وہ خود بھی نہیں جاننا چاہتا، کیونکہ دنیا نے ان چہروں کو حسین و شاداب سمجھ کر اس قدر سراہا ہوتا ہے کہ ایسے لوگ انہی چہروں کو سچ سمجھنے لگتے ہیں، جبکہ ان کے پیچھے چھپا اصل والا چہرہ کوئی دوسرا نہیں جان سکتا۔ اس اصل والے چہرے سے تہذیب جیسے لوگ ہی آشنا ہوتے ہیں۔ مائدہ کی باتیں تہذیب کی سماعتوں پہ بجلی بن کے گری تھیں۔ اسے اس دھچکے کی شدت سے بخار نے آ لیا۔ کئی روز تک وہ بخار میں مبتلا رہی، اس حالت میں بچوں کو کھانا بھی بنا کر دیتی رہی، ساس صاحبہ بدستور کام بھی کرواتی رہیں۔ تہذیب نم آنکھوں کے ساتھ بغیر کسی بات کا انکار کیے اپنے فرائض بخوبی انجام دیتی رہی۔ اس دوران مائدہ کو بھی فلو نے آ لیا۔ صبح سے شام تک وہ چھینکیں مارتی رہی اور زکام سے اس کے سر میں درد شروع ہو گیا۔ تم کس قدر لاپرواہ انسان ہو عاصم، بیوی صبح سے بیمار ہے، اتنا زکام لگ گیا ہے مائدہ کو، ذرا سا بھی ہوش ہے تمہیں؟ کم از کم ڈاکٹر کو گھر بلا لاؤ، باقی اس کی دیکھ بھال میں خود کر لوں گی۔ عائشہ خاتون نے چھوٹے بیٹے عاصم کو سب گھر والوں کے سامنے ڈانٹ پلا دی۔ امی جی، صبح سے یہ الفاظ آپ نے مجھے 20 دفعہ کہے ہیں، میں فارغ نہیں تھا، جب فارغ ہوا تو ڈاکٹر کو کال کر دی۔ ڈاکٹر شہزاد اس وقت مریضوں کے ساتھ بیزی تھا، ابھی آ جائے گا، آپ فکر نہ کریں۔ ویسے بھی آپ نے مائدہ کو چھوٹے گوشت کی یخنی بنا کر پلائی تو ہے، مجھے آپ سے بھی زیادہ فکر ہے۔ عاصم نے ایک لمبی سی تقریر ماں کے سامنے کر دی۔ آئے ہائے، کب آئے گا ڈاکٹر؟ کب سے بیچاری بیڈ پہ چپ سادے پڑی ہے، دیکھو تو بیچاری کا کیا حال ہو گیا ہے، یخنی بھی پلائی ہے، سر بھی دبایا ہے، اس کو کہیں بخار ہی نہ ہو جائے۔ عائشہ خاتون شدید مضطرب نظر آ رہی تھی، جبکہ مائدہ اپنے کمرے میں سکون کی نیند سو رہی تھی۔ تہذیب کو ہرانے والا دن اپنی ساس کی نئی سے نئی رونما ہونے والی باتیں توڑ جاتی۔ یہ بدبخت کئی دن سے بخار میں مبتلا تھی، اسی بیماری کی حالت میں وہ سارے کام کاج کرنے کے ساتھ بچے بھی سنبھالتی اور دل کو چیر دینے والی ناانصافیاں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ کر صبر کر کے رہ جاتی۔ حیدر نے بھی اس بیماری کی طرف کوئی خاص توجہ نہ دی اور نہ ہی گھر کے کسی فرد نے اس کو ڈاکٹر کے پاس جانے کا مشورہ دیا۔ اس کا سینہ اندر تک چھلنی ہو چکا تھا، لیکن وہ کسی کو اپنا سینہ چیر کر نہیں دکھا سکتی تھی، نہ ہی وہ کسی کو بتا سکتی تھی کہ اس کے اندر بھی ایک نازک بہو تھی جس کو محبتوں کی ضرورت تھی، کم از کم اس کی وفاداریوں اور خدمتوں کو ہی سراہ دیا جاتا، مگر ایسا کچھ نہ ہوا۔ کئی سال اس گھر میں گزر جانے کے بعد بھی وہ کبھی کسی نے ہمدردی کے دو بول نہیں بولے، ایسے بول جو مائدہ سے ہر کوئی بولتا، ایسی محبت جو مائدہ سے ہر کوئی کرتا۔
नज़रों में भरा हुआ ऐसा प्यार जो सब मायदा पे निछावर कर दे। मायदा को आते ही वो हकूक दे दिए गए थे जिनके असल हकदार तहजीब थी, मगर तहजीब को सानवी हैसियत से नवाजा गया क्योंकि इसके चेहरे की रंगत सांवली थी। मायदा का रंग बेशुमार गोरा होने की वजह से वो शादी के कुछ साल के बाद भी ऐसे सराई जाती थी जैसे आज ही ब्याह कर इस घर में लाई गई हो। मायदा को अपनी हैसियत का जल्द ही इदराक हो गया, जिसकी वजह से वो भी तहजीब भाभी को ना मुंह लगाती थी और ना ही इनकी इज्जत करती थी। जब पूरा घराना ही तहजीब की इज्जत नहीं करता था तो मायदा क्यों कर इस औरत को इज्जत और एहतराम देती। जब हर कोई तहजीब की पीठ पीछे इसकी बुराई करता था तो मायदा भी इसकी बदकारी में सास का भरपूर साथ देती थी। वो हरगिज भी पीछे न रहती। मायदा का ये अमल तहजीब को तोड़ फोड़ गया था। तहजीब का दिलो दिमाग कभी कभी शल हो जाता। मुझे खुद समझ नहीं आता कि क्या गुनाह हो गया है। मैंने तो हमेशा मजदूरों की तरह इस घर में काम किए हैं, कभी इनको किसी बात पे इनकार नहीं किया, कभी किसी ने मेरे नखरे इस तरह नहीं उठाए जिस तरह छोटी बहू के उठाए जाते हैं। और वजह एक ही है, वो ये कि मैं सांवली हूँ। भला अम्मी ने मुझे क्यों ब्याह दिया? मुझे वो जिंदगी याद आती है जब मैं कंवारी थी। कभी किसी दोस्त ने काली होने का ताना नहीं दिया था, कभी किसी बहन भाई या कजन ने मेरी रंगत को लेकर मुझे हकीर नहीं जाना था। उफ खुदाया, मैं किस कदर हकीर जानी चाहती हूँ यहाँ। मेरी इतनी तस्लील होती है मगर मैं कुछ नहीं कर पाती, ना किसी को कुछ कह सकती हूँ। हैदर अपने घर वालों से बेशुमार मोहब्बत करते हैं, वो मेरी बात सुन भी लें तो कुछ नहीं कहते। शायद वो भी मेरी तरह बस खामोशी से वक्त गुजार रहे हैं, जैसे मैं वक्त के गुजरने का इंतजार कर रही हूँ। क्या मैं खूबसूरत नहीं हूँ अम्मी? तुम बहुत खूबसूरत हो। इतने तीखे और हसीन नकूश हैं तुम्हारे, सिर्फ रंगत जरा सी गंदमी है। तुम्हें पता है गंदमी रंगत में कितनी कशिश और हुस्न पनाह होता है? नहीं अम्मी, ये सब आप कह रही हैं क्योंकि आप माँ हैं। ये माशरा गंदमी रंगत को कबूल नहीं करता, खासतौर पर हम जैसे मिडिल क्लास लोग सफ़ेद रंग को फौकियत और तरजीह देते हैं। क्या आप जानते हैं, हैदर भी कभी कभी मायदा से हंस हंस की बातें करते हैं तो मेरा दिल जलता है। वो मुझसे ज़्यादा खूबसूरत नहीं है अम्मी, लेकिन खुदा ने इसे गोरा रंग देकर इसे दुनिया में सबकत अता कर दी है। घर के सब मर्द इसके गोरे रंग के दिलदादा हैं। मेरे सामने रंग ने मुझ पर बहुत सारे बोझ इकट्ठे डाल दिए। सबसे बड़ा बोझ इस तौहीन अमेज जुमले को सुनना है कि मायदा जैसी शहजादी इस खानदान को गिफ्ट मिली है। क्या मैंने इस घर के लिए कुछ नहीं किया? मैंने तो माहो शबाब इस घर पे वार दिए, लेकिन किसी को इस बात का दराक ही नहीं। अम्मी, मेरी सब खिदमतें रायगा गईं, मेरा खुलूस, मेरी चाहतें, मेरे दिन रात देख करना सब बेकार है। वो नमनाक आंखों से सामने वाली दीवार को देखते हुए लहजे में, दर्द भरे लहजे में अम्मी से फ़ोन पर बात कर रही थी। तुम जन्नत में हूरों के साथ होगी, इसलिए खुदा ने तुम पे यह आजमाइश डाली है। माँ थी, इससे ज़्यादा मुनासिब जवाब ना दे सकी। सुनो, वो हसीनो जमील लड़की आंखों में कई ख्वाब लिए फुरती थी उजाड़ जंगल में। कुछ लम्हों ने इसे तोड़ दिया था। सीना इसका छल नहीं था, वजूद इसका बिखरा हुआ था। वो रूप की शहजादी अपने रंग से मात खा गई थी। इसकी रंगत सांवली सी इसके आरे आ गई थी। इसको जमाना धुतकार चुका था। रंग बदबख्त का सिलोना था।